قيامات فدخل النار وورث أهل الجنة منزله، فذلك قوله تعالى أولئك هم الوارثون. بسم الله الرحمن الرحيم. الإسناد الموجز بين الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أخبرني الدارمي قال حدثنا معل بن وسر قال حدثنا عبد العزيز بن مختار قال حدثنا ثابت عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتخيل بي. وقال ورؤيا المؤمنين جزء من 46 جزء من النبوة. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي قال حدثنا محمد بن علي قال سمعت ابي يقول قال عبد الله بن مبارك اذ ابتليت بالقضاء عليك بالاثر. وبه قال حدثنا محمد بن علي قال حدثنا النضر بن شمير قال انبانا بن قوله عن ابن سيرين قال هذا الحديث دين فانظروا ام لم تاخذوا دينكم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالإسناد المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى، اللهم انفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا وسائر الصالحين وحشرنا في زمرة آمين. أنه قال باب قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة، وأن أعمال بني آدم وقوله يوزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، ومن قاصد فهو الجاهل. قال حدثني احمد بن مشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عماره بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله عنه وعنهم انه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تبارك وتعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. ترجمة الباب إمام بخاري رحمة الله علينا قائم فرمایا اور اس کی ابتدا ہے قرآن کی اس آیت سے کہ ہم ترازوؤں کو یا ترازو کو رکھیں گے اپنے عدل و انصاف کو ظاہر کرنے کے لیے لیوم القیامتی قیامت کے دن میں، یا لام فی کے معنی میں ہے یا لأهل یوم القیامت، وہ لوگ جو قیامت کے دن میدان محشر میں جمع ہوں گے ان لوگوں کے لیے ہم ترازو رکھیں گے. کیوں رکھیں گے؟ یہ قرآن کی مختلف آیات کے اندر ہے کہ ہم ترازو کے ایک پلے میں اس کے اچھے اعمال کو رکھیں گے جو اس نے ثواب کے کام کیے ہیں ان کو رکھیں گے، اور دوسرے پلے میں جو اس نے دنیا میں گناہ کے کام کیے ہیں ہم ان کو رکھیں گے. ہمارے عمل، ہم نے عمل کیا یہ عمل ختم ہو گیا، ہم نے زبان سے لفظ کو بولا ہماری زبان سے نکلا اور ختم ہو گیا، اس کے اندر کوئی وضع نہیں ہے. قیامت میں اللہ تعالی ہمارے ہر عمل کا وزن بنائیں گے، ہم نے اچھے کام کیے ہیں ان کو بھی وزن دیا جائے گا، ہم نے جو برے کام کیے ہیں ان میں بھی وزن دیا جائے گا. نیک اور اچھے عمل کے اندر وزن اخلاص و للہیت سے پیدا ہوگا. جتنا اخلاص، اخلاص کا مطلب ہے جتنا آدمی کام اللہ کے لیے کرے گا، اس کی رضا کے لیے،
اتنا ہی اس کے اندر وزن پیدا ہوگا، اور گناہوں کے اندر وزن پیدا ہوگا جتنی طغیان سرکشی اللہ کے ساتھ آدمی کام کرتے ہوئے اس کے دل و دماغ میں ہوگی، اتنا ہی اس کے اندر وزن پیدا ہوگا۔ کل قیامت کے دن گن کر حساب نہیں ہوگا کہ اس کے کتنے اعمال صالحہ ہیں، 100، 200، 300، 1000، 10000، اور کتنے گناہ ہیں، ان کو گنا نہیں جائے گا۔ آخرت کے اندر بنیاد انما الاعمال بالنیات، انسان کی نیت کے اوپر ہے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، کسی کو 2 پیسے دیتے ہیں، اس کے اندر وزن اور اللہ کے یہاں قبول اخلاص کی بنیاد پر ہوگی۔ جتنا اخلاص زیادہ ہوگا، اتنے ہی وزن زیادہ ہوگا۔ آپ نے فرمایا ہے اپنے صحابہ کے بارے میں کہ ان لوگوں کا چھوٹا سا نفقہ کھجور یا کھجور سے بھی آدھی کھجور آنے ہے کہ یہ دیتے ہیں، لیکن میری شرف صحابیت اور میری تربیت کی بنیاد پر ان کے اندر جو اخلاص پیدا ہوا ہے، بعد کے لوگوں میں وہ اخلاص نہیں پایا جائے گا۔ اسی سے وزن پیدا ہوگا۔ اسی کو دیکھنے کے لیے آدمی اپنی آنکھ سے دیکھ لے گا کہ میں نے جو دنیا کے اندر بڑے سے بڑا، چھوٹے سے چھوٹا کام کیا ہے، اس کے اندر وزن کتنا ہے؟ جو نماز پڑھی اس کا وزن کتنا ہے؟ جو حج کیا اس کا وزن کتنا ہے؟ جو زکات دی، صدقہ دیا، واجبہ ہے، غیر واجبہ ہے، اس کے اندر وزن کتنا ہے؟ یعنی میرے اخلاص کی بنیاد پر جو اللہ نے وزن دیا ہے وہ کتنا ہے؟ اسی کو ترازو میں رکھا جائے گا، اور ترازو میں رکھ کر تولا جائے گا۔ بھاری ہیں، گناہ بھاری ہیں، اس کا نامہ اعمال اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا۔ قرآن کی اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ چھوٹے سے چھوٹا عمل، اچھا ہو یا برا ہو، وَإِن كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّن خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا، اگر ایک رائی کے دانے کے برابر بھی کسی کا کوئی عمل دنیا میں ہوگا، اچھا یا برا، ہم اس دن ترازو میں رکھنے کے لیے اس عمل کو لا کر کے پیش کر دیں گے۔ یہ نہیں ہوگا کہ انسان نے اچھا کام کیا اس کو وہاں نظر نہیں آ رہا ہے، نہیں ہے، یا کوئی برا کام کیا وہاں اس کے سامنے نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ یہ فرشتے جو اللہ نے ہمارے کاندھوں کے اوپر متعین کر رکھے ہیں، وہ برابر فائل کو تیار کر رہے ہیں، اور یہی فائل آدمی کے سامنے ہوگی۔ قرآن حدیث سے پتہ چلتا ہے، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جب آدمی مرتا ہے تو 3 چیزیں اس کے ساتھ چلتی ہیں جنازے کو اٹھا کر کے، عام طریقے پر۔
يتبعه أهله، اس کے اہل، باپ، بھائی، رشتہ دار، عزیز، یہ لوگ اس کے جنازے کو لے کر چلتے ہیں. فرمایا یتبعہ مالہ، دوسرے اس کا مال ساتھ جاتا ہے، جو اس کے غلام ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ ساتھ روتے پیٹتے چلتے ہیں. ویتبعہ عملہ، جو ہمیں نظر نہیں آتی، تیسری چیز اس کا عمل ہوتا ہے ساتھ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں یرجع اثنانی، دو چیزیں تو واپس آ جاتی ہیں قبر میں رکھ کر کے، یرجع اہلہ ومالہ ویبقى معہ عملہ، اس کے مال جو غلام ہیں وہ واپس آ جاتے ہیں، اس کے اہل، ملنے جلنے والے، باپ، بھائی، اولاد، وہ واپس آ جاتے ہیں قبر میں رکھ کر. لیکن تیسری چیز عمل جو اس کے ساتھ گئی تھی وہ اس کے ساتھ قبر میں چلی جاتی ہے. یہ قیامت کے دن جب اٹھے گا تو قرآن کہتا ہے وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ہر آدمی جب قبر سے اٹھے گا الزمناه طائره، طائر سے مراد اعمال نامے ہیں، وہ جو لکھا ہے فرشتوں نے وہ اس کے ساتھ ساتھ ہے، وہ کتاب کی شکل میں گردن میں پڑا ہوا ہوگا، کھلی ہوئی کتاب ہے. چلتا رہو میدان معاشر کی طرف اور اس کو پڑھتا رہو. اقرا کتابک، جو تو نے دنیا میں کیا ہے، بڑے سے بڑا کام، چھوٹے سے چھوٹا کام، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو اس کتاب میں نہ ہو، ہر چیز کتاب میں ہوگی. قرآن نے دوسری جگہ کیا کہ آدمی دیکھے گا تو دیکھ کر حیران ہو جائے گا، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها، اس کتاب کی کیسی کتاب ہے، میری پوری زندگی 100 سال کی، 200 سال کی، 1000 سال کی، پہلے لوگ تو بہت زیادہ زندہ رہتے تھے، کیسی کتاب ہے، میری پوری زندگی کا چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا کوئی کام ایسا نہیں ہے جو اس کتاب کے اندر نہ ہو. لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها، چھوٹی ہوئی کوئی چیز نہیں اس کتاب نے جمع کر دیا ہے. یہی وہ چیز ہے جس کو اس آیت کے اندر بیان کیا ہے، ہم فیصلہ جنت اور جہنم کا آدمی کے لیے کریں گے اور کس طرح کریں گے. ہم نے اخلاص کی بنیاد پر اعمال صالح، اخلاص کا کیا مطلب ہے، آدمی کسی کو 2 پیسے دے اللہ کی رضا کے لیے، نماز پڑھے اللہ کی رضا کے لیے، روزہ رکھے اللہ کی رضا کے لیے، کسی اندھے کا ہاتھ پکڑ کر گھر تک پہنچاتا ہے اللہ کی رضا کے لیے، کسی مصیبت زدہ کی مصیبت کو دور، ہر کام مومن اللہ کے لیے کر رہا ہے تاکہ اللہ راضی ہو جائے، یہ کام اللہ کو پسند ہے. اسی سے اس کے عمل میں وزن پیدا ہو رہا ہے، جو آج ہمیں نظر نہیں آتا ہے لیکن کل میدان محشر میں اس ترازو کے اندر ہم اپنی آنکھ سے دیکھیں گے کہ کتنا وزن ہے. یہ ہر آدمی کے ساتھ ہے، مومن کا یہ عقیدہ صبح سے شام تک ہر وقت ہونا چاہیے، یہاں تک کہ کھانے پینے کے اندر، اٹھنے جاگنے کے اندر، جاگنے اور سونے کے اندر، مومن کا ہر وقت میں جلدی سو جاؤں تا
تاکہ میں صبح کو اٹھ کر کے اللہ کی عبادت کر سکوں. میں کھا رہا ہوں تاکہ میری کمر سیدھی رہے, میں نماز پڑھ سکوں. یہی وہ چیز ہے جس کی بنیاد پر نیک عمل انسان کا مقبول ہوتا ہے, اور اسی کی جتنا اخلاص ہے اتنا ہی اس کے اندر وزن ہوگا اور وہ ترازو میں رکھ کر کے تولا جائے گا. اسی کو یہاں فرما رہے ہیں وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ. کیوں ہم ترازو کو رکھیں گے؟ موازین ترازویں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہر آدمی کے لیے الگ ترازو ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ترازو اعمال, کیا مطلب, نمازوں کے لیے ایک ترازو, صدقات کے لیے دوسری ترازو, صیام کے لیے تیسری ترازو, جہاد فی سبیل اللہ کے لیے چوتھی ترازو. لیکن عام طریقے پر مفسرین کہتے ہیں کہ وہ ترازو اتنی بڑی ہے کہ اس کے ایک پلے کی وسعت اور کشادگی زمین و آسمان کے برابر ہے. اس لیے ترازو ایک ہے لیکن اس کو موازین ترازویں کہہ دیا گیا, مگر ایک ترازو ہے, اس میں رکھ کر سب کو تو سب کے اعمال کو تولا جائے گا. فلا تظلم نفس شیئا, کسی کے اوپر ظلم نہیں ہوگا. یہ نہیں ہے کہ اس نے گناہ نہیں کیا اور وہ گناہ اس کے اندر رکھ کر تول دیا جائے, نہیں. دنیا میں جو کچھ اس نے کیا ہے ہر چیز اس کے اخلاص و للہیت کی بنیاد پر, اعمال صالحہ, اور اس کی طغیان و سرکشی کی بنیاد کے اوپر اعمال غیر صالحہ میں وزن پیدا کیا جائے گا, اور یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا, دنیا کی زندگی یاد آ جائے گی تو میں نے اس گناہ کو کیا تھا. مجھ سے لوگ کہتے تھے کہ یہ گناہ ہے, میں ان کے منہ پر مار دیتا تھا تم جھوٹے ہو, کوئی گناہ چیز. جتنی طغیان تعدی سرکشی اتنا ہی اس کے اندر وزن بھی زیادہ ہے. یہ اس آیت کا مفہوم ہے. ہر آدمی کو اپنے عمل کی فکر کرنی چاہیے, اور اس قرآن کی آیت کے مطابق اس کا ہر چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا عمل, جو کام ہم جو کر رہے ہیں, چاہے وہ از قبیل محاسن ہے یا از قبیل قبح ہے, ہر چیز کے اندر یہ فیصلہ ہونا ہے کہ اس کو ترازو ہے اس کے اندر تولا جائے گا. صاحب کتاب اس باب کو لائے ہیں, یہ طلبہ عزیز سمجھیں کہ یہ اصل میں یہ جو ابواب ہیں آخر کے اندر, یہ فرق باطلہ کے اندر ان کے رد کے لیے لائے ہیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جو کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا تھا, چونکہ یہی وہ دین ہے جس کو قیامت تک دنیا میں زندہ رہنا ہے, اس لیے صحابہ نے اس دین کو رسول اللہ سے اس طرح لیا کہ آپ نے جو کچھ فرمایا, جو صحابہ نے سنا, اس کو یاد کر لیا. اللہ کے نبی چلے گئے تو اس کے بعد آنے والے تابعین نے اس کو یاد کیا. جہاں کوئی صحابی بیٹھا ہوا ہے, ایک جمع غفیر ہے تابعین کا, جو علم نبوت کو اس سے, کیا اللہ کے نبی نے فرمایا, اللہ کے نبی نے کیا کیا, اللہ کے نبی وضو کیسے کرتے تھے, لوگ جمع ہو گئے, اللہ کے نبی نے حج کیسے کیا, لوگ جمع ہو گئے. یہ علم بڑھتا گیا. عام طریقے پر کتاب لکھ کر کے اس کو محفوظ کر لینے کا عام طریقے پر طریقہ, کچھ دو چار کتابیں ملتی ہیں, چھوٹی چھوٹے جو اجزاء ملتے ہیں, لیکن یہ تمام کتابیں جو آپ پڑھ رہے ہیں
یہ تقریباً اللہ کے نبی کے 200 سال کے بعد، 2 قرن گزرنے کے اوپر یہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں، لیکن ایک ایک محدث کے پاس 10-10، 20-20 ہزار کتاب احادیث کا مجموعہ ہے، اس میں سے چھانٹ کر کے ان کتابوں کو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری کو، امام مسلم نے مسلم کو، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، موطأ امام مالک، موطأ امام احمد، یہ سب کتابیں 150-200 سال کے بعد یہ کتابیں لکھی گئی ہیں۔ ان کتابوں کے اندر جب یہ لکھی گئی ہیں تو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد مختلف جماعتیں پیدا ہو گئی تھیں، معتزلہ، خوارج، جہمیہ، یہ مختلف لوگ پیدا ہو گئے تھے جو صحابہ نے جو دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا ہے، اس دین کے اندر طرح طرح کی چیزیں انہوں نے داخل کرنا شروع کر دی تھی۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ان ابواب کو قائم فرمایا ہے ان کے رد کے اندر۔ معتزلہ کا کی بنیاد یہ تھی کہ جو کچھ معتزلہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو لیا، جو آپ نے فرمایا، اس کو اپنے عقل کی کسوٹی پر تولتے تھے، اگر ان کے عقل میں وہ چیز آ گئی تو اس کو مان لیا، اگر عقل میں نہیں آئی تو اس کی تعویلات کیا کرتے تھے، یہ بات ان کی عقل میں نہیں آئی کہ ہمارے عمل کو، جو بات ہمارے زبان سے نکلتی ہے اس کے اندر وزن کہاں ہے، اسے تولا کیسے جائے گا، ہم نے تالی بجائی ختم ہو گئی، اس کو کیسے تولا جائے گا، ہم زبان سے بول رہے ہیں ختم ہو گئی، اس کو تولا کیسے جائے گا، تو انہوں نے اس ترازو کا انکار کر دیا۔ اس طرح کے لوگ دنیا میں بہت پیدا ہوتے ہیں، لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کے نبی کے ارشادات کا انکار کرتے ہیں، جو بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی نہیں مانتے۔ ہمارے زمانے میں، ہمارے بزرگوں کے زمانے میں، آپ نے سنا ہوگا نام سر سید کا، جنہوں نے علی گڑھ یونیورسٹی کو قائم کیا ہے، بہت اچھے عالم تھے وہ، اور بڑے بڑے بزرگوں کے پڑھے ہوئے تھے، ان کے شاگرد تھے، مگر ان کا بھی مسلک یہی تھا کہ ہم چیز کو اپنے دماغ سے تلاش کریں گے، سمجھیں گے، اگر عقل اللہ نے ہمیں دی ہے، اگر ہماری عقل میں وہ چیز آتی ہے تو ہم قبول کر لیں گے، اگر نہیں آئے گی تو ہم اس کی تعبیر کریں گے۔ وہ جنت اور دوزخ کے اندر جو عذاب ہوں گے ان کی بھی تعویل کیا کرتے تھے، جنت کے اندر جو نعمتیں ہوں گی ان کی بھی تعویل کیا کرتے تھے۔ جب ان کا انتقال ہوا، ہمارے اکابر اس کی مخالفت کرتے تھے، حضرت نانوتوی رحمتہ اللہ علیہ جنہوں نے دیوبند کی بنیاد رکھی ہے، ان سے ان کی خط و کتابت ہوئی ہے مسئلے کے اوپر کہ ہمارے عمل کے اندر وزن کیسے پیدا ہو جائے گا، ہماری زبان کے اندر اسے ترازو میں تولا کیسے جائے گا، تو حضرت رحمت اللہ علیہ نے ان کو خط لکھا، وہ خط آج بھی چھپے ہوئے پرانی کتابوں میں ملتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ عقل ہمیں اللہ نے دی ہے سمجھنے کے لیے، ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، اگر وہ بات ہماری عقل میں آ گئی ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے کہ اے اللہ آپ نے ہماری عقل کو، جو بہت کمزور اور کوتاہ تھی، ہماری اس عقل کو حقیقت تک پہنچا دیا، لیکن اگر وہ چیز ہماری عقل میں نہیں آئی تو ہم جو اللہ اور رسول اللہ نے فرمایا اس کا انکار نہیں کریں گے، ہم کہیں گے حق وہی ہے جو اللہ نے فرمایا اور رسول اللہ نے فرمایا، ہماری عقل کی کوتاہی اور کمزوری ہے کہ عقل وہاں تک پہنچ نہیں سکتی۔
سر سید کا مسلک تھا کہ نہیں ہم انکار کر دیں گے اس کا. جب سر سید کا انتقال ہوا تو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے جو شاگرد تھے حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے ان کے موت کے اوپر ایک قصیدہ لکھا اشعار کا، وہ چھپا ہوا ہے کتابوں کے اندر، ملتا ہے. اس کا ایک مصرع ہے، مانتے جس کو نہیں تھے لیجئے پہنچے وہاں. آخرت کو نہیں مانتے تھے، اس کی طرح طرح کی تعبیلات کیا کرتے تھے. حضرت نے فرمایا مانتے جس کو نہیں تھے لیجئے پہنچے وہاں، اب اللہ ان کے ساتھ وہی معاملہ کرے گا جو اللہ نے فرمایا اور رسول اللہ نے فرمایا. معتزلہ کا بھی مسئلہ یہی تھا کہ اس کا وزن کیسے کیا جائے گا. محدثین اس کا جواب دو طرح سے دیتے ہیں. آپ نے حدیث میں پڑھا ہوگا کہ جب مومن قبر میں جاتا ہے تو اس کے سامنے ایک تصویر آتی ہے بہت حسین و جمیل، تو وہ اس سے پوچھتا ہے کہ تو کون ہے؟ وجہ کل وجہ، تیرے ہی چہرہ، میں نے تو ایسا حسن و جمال کا چہرہ کوئی نہیں دیکھا، تو یہاں قبر میں میرے پاس کون آ گیا؟ تو وہ جواب دیتا انا عملک الصالح، میں تیرا نیک عمل ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا. آج اللہ نے تیرے نماز، تیرے روضہ، خدمت خلق، راتوں کا جاگنا، عبادت کرنا، جو تیرے اعمال صالحہ تھے ان کو آج میری تصویر بنا کر قبر میں، جہاں تیرا کوئی رفیق نہیں ہے، مجھے تیرا رفیق بنا کر بھیجا، میں تیرے ساتھ رہوں گا. اور اگر وہ بدکار ہے تو اس کے پاس ایک بہت خراب صورت آئے گی، وہ کہے گا تو کون ہے؟ میں نے تو تیرے جیسی شکل دنیا میں دیکھی نہیں. وہ کہے گا انا عملک السیئ، میں تیرا بد عمل ہوں. اس کو فرماتے ہیں یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر وزن پیدا کیا جائے، یعنی اس کو ایک شکل دے دی جائے گی، جو تیرے اعمال صالحہ ہیں ان کو ایک صورت دے کر کے اچھی اسے تول دیا جائے گا، اور جو اعمال سیئ ہیں ان کو ایک خراب صورت دے کر کے انہیں تول دیا جائے گا. اس کے اندر بھی وزن ہوگا، اس کے اندر بھی وزن ہوگا. ایک اور حدیث، دوسرا جواب، فرماتے ہیں کہ یہ جو فرشتوں نے لکھا ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت کا ایک فرد، ایک آدمی اللہ کے سامنے آئے گا. جو فرشتوں نے فائل تیار رکھ کر رکھے ہیں، یہ 99، ایک کم 100 فائل اس کے کھول دیے جائیں گے. وہ اتنا ہوگا جہاں تک نظر کام کرے گی وہاں تک، اور مکمل گناہوں سے بھرے ہوئے سیاہ ہوں گے، کوئی اس کی زندگی کے اندر اچھا کام نہیں ہوگا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی روایت ہے کہ اللہ اس سے پوچھیں گے بتا، کیا میرے لکھنے والوں نے تیرے اوپر ظلم کیا ہے؟ کیا تیرے پاس تو نے کبھی کوئی اچھا کام کیا ہے؟ وہ کہے گا نہیں. کیا ظلم کیا ہے؟ کہا نہیں، میری تو زندگی ہی ایسی تھی. کوئی عمل صالح ہے تیرے پاس؟ کہے گا اللہ آپ کے سامنے ہے. فرشتے پکڑ کر لے جائیں گے جہنم میں ڈالنے کے لیے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی روایت میں ہے کہ جب جہنم کے قریب پہنچے گا تو ایک فرشتہ آواز دے گا کہ آؤ، جلدی مت کرو، لے کے آؤ اسے، ابھی اس کا ایک عمل رہ گیا ہے، واپس لایا جائے گا. کہا کیا عمل ہے؟ ایک پرچہ ہے جس کے اوپر کبھی اس کی زبان سے، دل سے نکلا تھا، اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، کا یہ عمل رہ گیا. اس کو، اس پرچے کو ایک طرف تو انبار ہے
ان گناہوں کا جن کو بائیں فرشتے نے لکھا ہے، اور دوسری طرف اس فرشتے کا لکھا ہوا ایک پرچہ ہے، ترازو کے ایک پلے میں اسے رکھا جائے گا اور دوسرے پلے میں جو انبار ہے پہاڑ وہ رکھا جائے گا گناہوں کا. فرمایا جائے گا احضر وزنک، جا اپنے ترازو کے پاس جہاں وزن ہو رہا ہے جا کر کے کھڑا ہو جا، دیکھ. کہے گا کہ اے اللہ میرے ان گناہوں کے مقابلے میں اس پرچے کی کیا حقیقت ہے؟ اللہ فرمائے گا جا جا کے کھڑا ہو، تیرے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا. فرماتے ہیں وہ جو ایک پرچہ ہے وہ بھاری ہو جائے گا، یہ گناہ ہلکے ہو جائیں گے. پھر اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اللہ کے مبارک نام سے بھاری کوئی چیز نہیں. ہو سکتا ہے کہ ترازو کے اندر یہی فائلیں جن کو تیار کر رہے ہیں یہ فرشتے، انہی کو رکھ کر کے تول دیا جائے. وہ معتزلہ کا یہ کہنا کہ اس میں وزن نہیں ہے اس لیے ان کو تولا نہیں جا سکتا. ہو سکتا ہے کہ اللہ ہمارے اعمال کو ایک صورت دے دیں، جیسے قبر کے اندر مومن کے لیے بہترین صورت اور فاسق و فاجر یا غیر مومن کے لیے ایک بری صورت بنا دی گئی، بنا دی جائے گی، بنا دی جاتی ہے. اور یا کل قیامت کے دن انہی اعمال ناموں کے اندر وزن کو پیدا کر دیا جائے، اعمال صالحہ کے وزن اخلاص و للہیت کی بنیاد پر، اعمال غیر صالحہ کے وزن اندر وزن طغیان و سرکشی کی بنیاد کے اوپر پیدا کر دیا جائے، اسی کو تول دیا جائے. یہیں سے پھر فیصلہ ہوگا کہ ایک راستہ جنت کی طرف اور ایک راستہ جہنم کی طرف. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا، اور جس کے شمال کے اندر ہے اس کے لیے تو بڑی مشکلات ہیں. اس لیے صاحب کتاب نے اس آیت کو یہاں رکھ کر ترجمۃ الباب میں اسی کے مطابق روایت، اسی کو اسی مضمون کی تائید کے اندر اگلی روایت ہے جس کو پیش کر رہے ہیں. صاحب کتاب نے یہاں ایک چیز بتائی ہے، القسط مقصد کا مصدر ہے، مقصد اس کے مصدر کا مصدر ہے. مقصد کا مصدر اقساط ہے اور اقساط کا مصدر قسط ہے. اس کے معنی کے اندر قسط کے معنی فرماتے ہیں عدل، انصاف ہے. ان اللہ یحب المقسطین. اور دوسرے ہے، اس کے دوسرے معنی ہیں مگر مصدر اس کا قسط ہے. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. یہ قرآن عربی زبان کے اندر ہے، عربی مبین فرمایا گیا ہے، لیکن بعض الفاظ ہر زبان کے اندر ایسے ہوتے ہیں کہ جو کسی دوسری زبان کے ہوتے ہیں اور وہ ان کے اندر استعمال ہوتے رہتے ہیں. ہماری ہم نعت کہتے ہیں، اردو کے اندر نعت ہے لیکن اس کے اندر فارسی کے الفاظ بھی ہوتے ہیں، عربی کے الفاظ بھی ہوتے ہیں، مگر وہ الفاظ دوسری زبانوں کے اندر اتنا استعمال ہوتے ہیں، اتنا استعمال ہوتے ہیں کہ سمجھا جاتا ہے کہ اسی زبان کے الفاظ ہیں. مادر پدر یہ دونوں کلمات فارسی ہیں لیکن اردو کے اندر اتنا استعمال ہوتے ہیں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اردو ہی کے الفاظ ہیں. اور بے شمار ہزاروں الفاظ ہیں جو فارسی کے الفاظ ہیں، عربی کے الفاظ ہیں، اردو کے اندر استعمال ہوتے ہیں، آپ کی زبان کے اندر استعمال ہوتے ہیں، انگریزی کے اندر ذرا ذرا سے تغیر کے ساتھ فادر کو فادر کہتے ہیں، فارسی کے اندر اس کو پدر کہتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ کلمات انگریزی سے زبان فارسی میں آ گئے، اور ہو سکتا ہے کہ فارسی سے انگریزی کے اندر استعمال کرنے لگے ان کو کلمات. مادر اور مدر دونوں کے دونوں تو ایک ہی الفاظ ہیں. ہو سکتا ہے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، تو
تو اگرچہ رومی زبان کا لفظ ہے کہا جاتا ہے، لیکن عربی زبان کے اندر اس لفظ کو لے لیا گیا، اس کو اور ہو سکتا ہے کہ رومی زبان سے پہلے یہ لفظ عربی زبان کا اصل میں ہے، رومی زبان نے اس کو اخذ کر لیا ہے. یہ چیز دنیا کے اندر ہر زبان کے اندر پائی جاتی ہے، یہ اس کے منافی نہیں ہے. یہ تو تھا اصل مسئلہ. مصدر کے اندر فرق ہے، قسط اگر مصدر ہے تو اس کے معنی عدل و انصاف کے ہوں گے، اگر مصدر قسط ہے بفتح القاف تو اس کے معنی آتے ہیں عدل و انصاف کے مقابلے کے اندر ظلم کرنے والے. اما القاسطون فکانوا لجہنم حطبا، وہ لوگ کہ جو عدل و انصاف نہیں کرتے ہیں اور وہ لوگ خیانت کرتے ہیں، برے عمل کرتے ہیں، وہ لوگ جہنم کا کندہ بنیں گے. یہ تو صرف ترجمہ الباب تھا. میں نے یہ کہا کہ جو آگے روایت آ رہی ہے وہ ترجمہ الباب کی تائید میں آ رہی ہے کہ فیصلہ قیامت کے دن گن کر نہیں بلکہ وزن کی بنیاد کے اوپر ہوگا. چنانچہ فرما رہے ہیں وَأَمَّا الْقَاسِطُ فَهُوَ الْجَائِرُ، ظالم کے معنی کے اندر ہے. فرماتے ہیں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد، کلمتانی حبیبتانی للرحمن. سمجھیں آپ حضرات، تین صفات یکے بعد دیگر ان دو کلموں کی بیان کی گئی ہیں. پہلی صفت ایسے دو کلمے جو اللہ کو بڑے محبوب ہیں، حبیبتانی الی الرحمن، یہ پہلی صفت ہے. دوسرے جو انسان کی زبان پر بڑے ہلکے ہیں، خفیفتانی علی اللسان، یہ دوسری صفت ہے. تیسری صفت ہے ثقیلتانی فی المیزان، یہ ترجمۃ الباب سے اس کو مناسبت ہے. میزان عمل کے اندر بڑے بھاری ہیں، کیونکہ اللہ کو پسند ہے. بنیاد اس کے بھاری ہونے کی یہ ہے کہ یہ اللہ کے بڑے پسندیدہ ہیں، بڑی محبت ہے اللہ کو. جو آدمی اپنی زبان سے ان دو کلموں کو جو اللہ کی تعریف کے کلمے ہیں، اللہ کو بڑے پسند ہیں، کرے گا وہ میزان عمل میں بڑے بھاری ہو جائیں گے. کیا مطلب؟ دوسرے پلے میں جو گناہوں کے انبار ہوں گے رکھے ہوئے، یہ دو کلمے اتنا وزن ہوگا کہ وہ گناہ ہلکے ہو جائیں گے اور یہ پلہ بھاری ہو جائے گا. وہ دو کون سے جملے ہیں؟ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، یہ دو کلمے ہیں. جو دعویٰ کیا تھا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں رکھ کر کے ابتدا میں، ونضع الموازین القسط لیوم القیامہ میں، اس حدیث سے اس کا ثبوت ہو رہا ہے کہ یہ دو کلمے میزان عمل میں بڑے بھاری ہوں گے. اس سے پتا چلا کہ ایک ترازو ہوگا، اس ترازو کے ایک پلے میں ان کے ثواب کو رکھا جائے گا اور دوسرے پلے کے اندر گناہوں کے انبار ہوں گے. یہ اس حدیث سے ثابت ہو رہا ہے. یہ حدیث گویا کہ قرآن کی اس آیت کے مفہوم کو واضح کر رہی ہے جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے. اس لیے آپ نے جب قرآن کی اس آیت کی تشریح یہاں کی ہے تو اس کی تعویل کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ عام طریقے پر مفسرین کا مسلک ہے. اس کے خلاف اگرچہ کسی متقدم سے ثابت ہو مگر اس کو لوگوں نے قبول نہیں کیا ہے. اس لیے یہ بات سمجھنی چاہیے کہ صاحب کتاب ان ابواب کو آخر کے اندر جو لائے ہیں وہ فرق باطلہ کے رد میں ہیں. یہاں بھی معتزلہ کا وہ مسلک کے سمجھ میں نہیں آتا کہ الفاظ جو زبان سے نکلتے ہیں اور ہمارے اعمال کا وزن کیسے ہوگا. اس لیے کہ وزن اس چیز کا ہوتا ہے
جو ذی جرم اور جسم ہوتی ہے، یہ ہے اس کا وزن ہے، اسے تول دیا جائے گا. ہماری زبان سے جو کلمات ہیں ان کا وزن کیا ہے، ان کو کیسے تولا جائے گا؟ یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی، انہوں نے انکار کر دیا. لیکن عام طریقے پر محدثین، وہ علم جو اللہ کے نبی سے لیا ہے، یہ ثقیلتان فی المیزان کے کلمات یہ بتا رہے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام قرآن کی اس آیت کی تشریح فرما رہے ہیں، فرماتے ہیں کہ میزان کے اندر بھاری ہوں گے. کیا مطلب؟ جس پلے کے اندر ان کو، یعنی اس کے ثواب کو رکھا جائے گا، بڑے بڑے گناہ اس کے مقابلے کے اندر ہلکے پڑ جائیں گے. لہذا ثابت ہوا کہ میدان محشر کے اندر ترازو ہوگی جس پر تول کر کے فیصلہ کیا جائے گا کہ اعمال صالحہ بھاری ہیں یا اعمال غیر صالحہ بھاری. میں نے بار بار آپ سے کہا کہ اعمال صالحہ کے اندر وزن پیدا ہوتا ہے اخلاص للہیت کی بنیاد پر، یعنی انسان کی نیت جتنی پاکیزہ ہوگی اتنا ہی اس کے عمل کے اندر وزن پیدا ہوگا. جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی پہلی روایت کے اندر بتایا تھا، انما الاعمال بالنیات، یہاں آ کر کے اس کے اندر اس کی وضاحت ہو گئی کہ میزان عمل کے اندر عمل کے اعمال صالحہ کے بھاری ہونے کی بنیاد کیا ہے. وہی ہے، اگر نیت کے اندر خیر ہے، قربت اللہ، جس کو میں نے اخلاص اور للہیت، میرا یہ عمل صرف اللہ کے لیے ہے، یعنی اللہ کی رضا کے لیے ہے، جتنا اس کے اندر قوت پیدا ہوگی اتنا ہی انسان کے عمل کے اندر وزن بڑھ جائے گا. ہر مومن کو ہر وقت یہ چاہیے کہ وہ اس چیز کو سمجھے ہر عمل کے اندر، کہ کل میدان معاشر میں میرا یہ عمل ترازو کے اندر اگر بھاری نہ ہوا تو میرے جو غلط اعمال ہیں وہ بھاری ہوں گے، تو میرا نام اعمال میرے داہنے ہاتھ میں نہیں بائیں ہاتھ میں ہوگا، خدا نہ خواستہ. اس لیے پڑھنے والا پڑھنے کے لیے پہلی روایت انما الاعمال بالنیات سے یہ بتایا تھا کہ اب تم بخاری کو پڑھ رہے ہو، تم اپنے اس عمل کے اندر اپنی نیت میں اخلاص پیدا کرو. مطلب ہے جو کچھ اللہ کے نبی نے فرمایا ہے اس کے اوپر عمل کرو، اس کے اپنی زندگی کے اندر اتارو. جس چیز سے منع کیا ہے پوری کتاب کے اندر، اس سے اپنی زندگی کو پاک کرو. یہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا کمال ہے، جو بات میں نے پہلے وقت میں کہی تھی آپ سے کہ اس دین کو قیامت تک باقی رہنا ہے. اس لیے یہ اسی دین کی خصوصیت ہے، کسی دین میں نہیں پائی جاتی. کہ آپ نے اس کتاب میں پڑھا ہوگا کہ صبح سے شام تک آپ کی 23 سالہ زندگی کے اندر، بلکہ اس سے پہلے بھی، آپ کیسے تھے، آپ کیا کرتے تھے، کس طرح بیٹھتے تھے، کس طرح چلتے تھے، آپ کا جسم اطہر کیسا تھا، آپ کی آنکھیں کیسی تھیں، آپ کا رنگ کیسا تھا، آپ کے ہاتھ کیسے تھے، آپ کا پیر کیسا تھا، زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس کو صحابہ نے آپ سے لے کر اور اس کو حدیث کی شکل میں جمع نہ کر دیا ہو. ایک دو کتابیں نہیں، ہزاروں کتابیں ہیں. انبیاء تو بہت سے گزرے ہیں. آج دنیا کے اندر حضرت موسیٰ علیہ نبی جناب علیہ الصلوۃ والسلام کی امت یہودی موجود ہیں. آج دنیا کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ نبی جناب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی امت عیسائی موجود ہے. کوئی امت اپنے نبی کے ان اوصاف کو کہ آپ کیسے تھے، کیسے چلتے تھے، کیا فرمایا آپ نے، آپ کی زندگی پڑوسیوں کے ساتھ کیسی تھی،
عام لوگوں کے ساتھ کیسی تھی، صحابہ کے ساتھ کیسی تھی، مسلمانوں کے ساتھ کیسی تھی، غیر مسلموں کے ساتھ کیسی تھی، آپ کس طرح کھاتے تھے، کس طرح پیتے تھے، کس طرح، ساری زندگی حدیث کے اندر موجود ہے. آپ کو کہیں کسی امت کے اندر یہ طریقہ اپنے نبی کے ساتھ نہیں ملے گا. جانتے ہی نہیں کہ نبی کی زندگی تھی کیسی. وہی جو ان کی کتابوں کے اندر تورات و انجیل میں دو چار دس بیس چیزیں ہیں وہ ہیں. ہمارے یہاں چونکہ اس دین کو باقی رہنا تھا قیامت تک اور رہے گا انشاءاللہ، اس لیے نبی کی پوری زندگی اللہ نے صحابہ کی زبان سے ظاہر فرما دی، اور پھر صحابہ کے بعد تابعین و تبع تابعین، اور امت نے اس کو اکٹھا کر کے جمع کر دیا، اور اس کے جمع کرنے کی بنیاد کے اوپر آج تک 1400 سال ہو گئے ہیں، طلبہ اس کو پڑھ رہے ہیں اور مدرسوں کے اندر پڑھایا جا رہا ہے. یہ اسلام کا ایک ایسا انوکھا عمل ہے کہ جو اسلام کے سوا دنیا کے اندر کسی مذہب کے اندر نہیں پایا جاتا ہے. کسی کو اپنے نبی سے یہ تعلق نہیں ہے. جو اسلام کے ماننے والوں کو اپنے نبی اور رسول سے تعلق ہے وہ کہیں دنیا میں کسی دوسری امت کے اندر نہیں پایا جاتا. یہ اللہ کا فضل ہے، آپ حضرات نے اس کو پڑھ لیا. میں ایک آخری بات کر کے ختم کرتا ہوں کہ جو لوگ حدیث کو پڑھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات، آپ کے اقوال، آپ کے افعال، آپ کی تقریر، اور اسی طرح آپ کے اوصاف کو بیان کرنا، اسی کو حدیث کہتے ہیں. ما نصب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قولا فعلا صفۃ او تقریرا، اسی کو حدیث کہا جاتا ہے. جو آدمی علم حدیث کو پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، اس کو نسبت قائم ہو جاتی ہے صاحب حدیث یعنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. حضرت شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی کا نام آپ نے سنا ہوگا، بہت بڑے عالم تھے اور شیخ طریقت بھی تھے. وہ حرمین شریفین کے اندر گئے، مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ. ان کی ایک کتاب ہے فیوض الحرمین، دونوں حرم یعنی حرم مدنی اور حرم مکی میں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے دروازے کھلے ہیں، جو کچھ انہوں نے دیکھا ہے، مکاشفہ ہوا آپ کو، اس کو انہوں نے اس کے اندر ذکر کیا ہے. تو انہوں نے یہ واقعہ لکھا کہ میں مدینہ منورہ پہنچا تو میں روضہ اطہر کے قریب مراقبہ میں نے کیا، یہ صوفیہ کے نزدیک ایک چیز ہے، تو مجھے مراقبے کے اندر کشف ہوا اور میں نے یہ دیکھا کہ آپ کی مبارک قبر سے نور نکل رہا ہے، یعنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سینے سے نور نکل رہا ہے. اور دنیا میں جہاں کہیں بھی جو شخص علم حدیث سے تعلق رکھتا ہے، پڑھ رہا ہے، پڑھا رہا ہے، وہ نور جو آپ کی مبارک قبر سے نکل رہا ہے اس علم حدیث پڑھنے پڑھانے والے کے سینے سے جا کر کے متصل ہو رہا ہے. جو شخص علم حدیث سے تعلق رکھتا ہے، پڑھتا ہے، پڑھاتا ہے، اس کو ایک نسبت صاحب حدیث یعنی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قائم ہے. اب یہ نسبت آپ کو حاصل ہو گئی، یہ نسبت ٹوٹنی نہیں چاہیے، بلکہ یہ نسبت کوشش کرنا چاہیے کہ جب تک زندہ ہے آدمی یہ نسبت قائم رہے. اگر اسی نسبت کے ساتھ موت آئی ہے تو موت کے بعد یہ نسبت قیامت کے دن انسان کی سرخروئی اور جنت اللہ کے نبی کے ساتھ جانے کی سعادت میسر ہوگی. وہ کیسے ہوگی؟ یہ ہوگی کہ علم حدیث کو برابر حدیث کی کسی کتاب کو اپنے مطالعے میں رکھے.
سب سے بہترین کتاب جس کے اندر مختلف ابواب اور حدیث کی مختلف فصلیں جو آپ کو دسوں کتابوں کے اندر تلاش کرنے سے ملتی ایک جگہ آپ کو مل جاتی ہے, وہ مشکات المصابیح ہے. طالب علم کے لیے وہ کتاب بہت مفید ہے. اس کے اندر فصل اول اور فصل ثالث میں آپ کو بخاری اور مسلم کی روایات بھی مل جائیں گی. فصل اول تو بھری ہوئی ہے لیکن فصل ثالث کے اندر بھی روایات آتی ہیں, اور فصل ثانی کے اندر اور اسی طرح فصل ثالث کے اندر بخاری اور مسلم کے علاوہ جو کتابیں ہیں ان کی روایات ایک موضوع کے اندر ایک باب میں آپ کو روایات کا ذخیرہ ملتا ہے جو اور کتابوں کے اندر آپ کو نہیں مل پاتا ہے. ان کے اپنے اپنے شرائط کے اعتبار سے وہ روایات کو لا کر کے رکھتے ہیں جو ان کی شرط کے اوپر نہیں اترتی, نہیں رکھتے. لیکن مشکات المصابیح کے اندر ایسا نہیں ہے, اس لیے آپ حضرات اگر اس کو اپنے مطالعے کے اندر رکھیں گے تو جو یہ نسبت آپ کی پڑھتے ہوئے بنیاد قائم ہو گئی ہے, یہ بنیاد مضبوط ہوگی اور آپ کا کہ یہ نسبت مرتے وقت تک انشاءاللہ باقی اور قائم رہے گی. یہ حدیث کی کتاب ہے, میں تو دراصل اس کا اہل نہیں ہوں کہ میں آپ کو اجازت دوں, حضرت مولانا کا حکم ہے کہ اجازت دو. تو میں آپ سے ایک بات کہتا ہوں اور میں یہ دیوبند میں بھی کہتا ہوں اور ہر جگہ کہتا ہوں کہ دیوبندیت کس چیز کا نام ہے آپ اس کو سمجھیں. مسلک دیوبند علماء دیوبند کا تیار کیا ہوا یا پیدا کیا ہوا مسلک نہیں ہے, ان کا اپنا خانہ زاد مسلک نہیں ہے. دیوبندی مسلک جس کو کہا جاتا ہے وہ وہی ہے جو اللہ کے نبی نے 1400 سال پہلے بتایا تھا, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے آپ سے لیا تھا اور لے کر تابعین کو دے دیا تھا, تابعین نے اس کو محفوظ کیا, تبع تابعین کو دے دیا. اسی مسلک کا نام دیوبندی مسلک ہے. خدا نے ہمارے اکابر کو قرآن کا علم دیا تھا, حدیث کا علم, اور وہ علم کے پہاڑ تھے. ہندوستان کے اندر طرح طرح کے خرافات کو ماننے والے لوگ تھے, ان کے مسلک تھے, وہ ان کو چلاتے تھے. ان لوگوں نے اس کے مقابلے کے اندر صحابہ اور تابعین متقدمین کے مسلک جو ان سے مخالف تھے ان کو پیش کیا. ان لوگوں نے ان کو کافر بتایا, ان لوگوں نے ان کے اوپر جوتے پھینکے, ان کو برا بھلا کہا, گالیاں دیں, مگر انہوں نے دین کا یہ کام کیا کہ وہی متقدمین کے مسلک کو دنیا کے اندر رائج کیا. آج ساری دنیا میں اس مسلک کو ماننے والے دیوبندی کہلاتے ہیں, حالانکہ انہوں نے دیوبند کبھی دیکھا بھی نہیں, آپ لوگوں نے بھی نہیں دیکھا, مگر آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کا مسلک کیا ہے آپ کہیں گے دیوبندی. وہ دیوبندی مسلک ہے کیا اس کو سمجھ لیجئے, وہ حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کا بنایا ہوا مسلک نہیں ہے, حضرت تھانوی کا بنایا ہوا مسلک نہیں ہے, ان کے استاد حضرت شیخ ہرند رحمت اللہ علیہ کا بنایا ہوا مسلک نہیں ہے. وہی مسلک ہے جس کو صحابہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے لیا, تابعین نے صحابہ سے لیا, تبع تابعین نے تابعین سے لیا, اس کے بعد کے لوگوں نے ان کو حدیث کی کتابوں کے اندر پھیلا دیا, جمع کر دیا ایک جگہ, اور آج تک وہ ہمارے سامنے چل رہا ہے. جو ان حدیثوں سے ناواقف ہیں ان کا جو جی چاہے کہیں, مگر جو واقف ہیں جانتے ہیں ان کے سینوں میں یہ علم محفوظ ہے, وہی بات کہتے ہیں جو اللہ کے نبی نے صحابہ کو دی, صحابہ نے تابعین کو دی, تابعین نے تبع تابعین, یہاں تک کہ علماء مجتہدین کو اللہ نے اسلام میں پیدا کیا اور انہوں نے اس کو اشاعت کی, ہم تک اور آپ تک پہنچ گیا. میں یہ بات کہتا ہوں بڑی پختگی کے ساتھ کہ جو آدمی, جو طالب علم علماء دیوبند کے مسلک کو آنکھ بند کر کے اپنے سینے سے لگاتا ہے, میں اس کو علم حدیث کی اجازت دیتا ہوں, اور جو اس مسلک سے ذرا بھی ہٹتا ہے
اور اپنے آپ کو مجتہد وقت سمجھتا ہے، میں اس کو علم حدیث کی اجازت نہیں دیتا ہوں. یہ بہت واضح چیز ہے. آپ حضرات حضرت گنگوہی رحمت اللہ علیہ کے دامن کو پکڑیے، ان کے نقش قدم پر چلیے، آنکھ بند کر کے یہ یقین کیجئے کہ ان حضرات نے جو فرمایا وہی صحابہ اور تابعین کا مسلک تھا، متقدمین کا مسلک تھا. ہم اسے اپنی آنکھ سے لگاتے ہیں. ہمارے پاس اگر کوئی دلیل نہیں ہے تو ہم تلاش کریں گے اور یقیناً دلیل وہی پائیں گے جو ان کا مسلک تھا. اس لیے اپنے آپ کو ان کے مسلک کا پابند کیجئے، اور اس پابندی کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے گا. ہم مجتہد وقت نہیں ہیں، ہم تو مقلدوں کے مقلد ہیں، ہمارے پاس علم اتنا نہیں ہے. وہ لوگ علم حدیث کے بہت جاننے والے تھے، قرآن کے جاننے والے تھے، فقہ کے جاننے والے تھے. وہ جو بات کہتے تھے دلیل کی بنیاد پر کہتے تھے، اور ان کا مسلک محفوظ مسلک ہے. جو آدمی اس کو مانتے ہیں علی الرأس والعینین، ان کو علم حدیث کی اجازت دی جائے، اور وہ علم حدیث کی اجازت اور علم حدیث کے پڑھنے اور پڑھانے کے مستحق ہیں. اللہ آپ لوگوں کے علم میں برکت عطا فرمائے، شرور و فتن سے محفوظ فرمائے، اپنے اکابر اور متقدمین کے طور طریقے کو اپنا طور طریقہ بنانے اور چلنے کا جب تک زندگی ہے تب تک چلنے کی توفیق اور اللہ سعادت عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. چار بچوں کا حفظ ختم ہے، اس کے بعد پھر دستار بندی، پھر دعا. پانی لاؤ، آپ ہی تشریف لے، پانی پلاؤ حضرت. نہیں نہیں ابھی پانی نہیں پیا. کچھ ہی لگ رہا ہے بھائی، حفظ ختم کرنے والے طلبہ